तमाम ख़वातीन जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से पैसे ले रही थीं, उन तमाम ख़वातीन के लिए एक बड़ी अपडेट आ चुकी है कि अब दिसंबर वाली किस्त में 7 किस्म के ख़ानदानों को निकाल दिया गया है, नाअहल कर दिया गया है। अगर आप भी इस कैटेगरी में आते हैं तो आपको भी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से ना ही कोई किस्त मिलेगी, ना ही सिम मिलेगी, ना ही आपके अकाउंट ओपन किए जाएंगे। तो इस हवाले से आप तमाम लोगों को अभी हम बताने जा रहे हैं, आपने गौर से सुनना है। अगर इन्हीं 7 खानदानों में आपका जिक्र भी किया जाता है या आप भी इस लिस्ट में शामिल हुए हैं तो फिर आपके लिए भी खतरे की घंटी बज चुकी है। लेकिन कुछ ऐसे मसाइल भी होते हैं जिनका हल भी आपको बताया जाता है, लेकिन आप मुकम्मल मालूमात नहीं सुनते, जिस वजह से वो मसाइल जो है वो बढ़ते चले जाते हैं और उनका कोई हल भी आपको नहीं मिल पाता। तो अब काफी सारे नाअहल अफराद हैं जिन्हें कोई किस्त नहीं मिलती, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से पैसे नहीं मिलते, तो उनका हल है हमारे पास और अक्सर वीडियोस में हम बताते भी हैं। लेकिन लोगों को इस हवाले से बिल्कुल भी समझ नहीं आती कि मालूमात को गौर से सुना जाता है, उस पर अमल दरामद करने के बाद ही आपको कोई फायदा पहुंचता है। ऐसे तो नहीं है कि बस आप एक कान से सुनने और दूसरे से आप उड़ा दें, तो उससे हम भी 100% गारंटी देते हैं कि उससे आपका कोई फायदा नहीं होता। इसलिए आप थोड़ा सा गौर भी कर लिया करें, समझ लिया करें कि क्या बताया जा रहा है। आपके फायदे के लिए अपडेट दी जा रही होती है तो आप अपने फायदे के लिए थोड़ा सा गौर कर लिया करें। तो भाई ये 7 किस्म के खानदान जो हैं ये नाअहल कर दिए गए हैं, इनके पैसे बंद कर दिए गए हैं। इसके साथ साथ इसी वीडियो में आपको ये भी बताया जाएगा कि ये जो नई वॉलेट सिम्स मिल रही हैं ये सिर्फ NSER सर्वे वाले अफराद को ही मिलेंगी। तो ये NSER का सर्वे या NSER की पर्ची से क्या मुराद है, इस बारे में भी आपको बताएंगे। आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। देखें, काफी सारे लोगों का घर घर सर्वे हुआ था, BISP का एक पुराना सर्वे जो कि घर घर जाकर टीमें कर रही थी। उस वक्त लोगों को ये पर्चियां भी दी गई थी जो कि NSER की पर्चियां कहलवाती थी कि हाँ भाई जिसको NSER की पर्ची मिली हुई है उसका BISP में इंदराज हो चुका है। तो वो पर्चियां अगर आपको मिली थी, वो पर्ची आपके पास है या नहीं, इस हवाले से आपको आगे चलकर बताएंगे। अगर वो पर्चियां आपको मिली थी, आपका घर घर सर्वे किसी दौर में हुआ था, तो फिर आप भी सिम के लिए अहल हो सकते हैं। लेकिन इसके लिए अलग से भी कुछ शर्त ज़वाबित हैं, वो भी आपको बताएंगे। बाकी अब पैसे भी सिर्फ उन्हीं लोगों को मिलेंगे जिन्हें ये सिम मिलेगी। जो ये सिम वसूल करेंगे उन्हीं लोगों को ही इन्हीं सिमों पर, इन्हीं अकाउंट्स में ही घर बैठे पैसे मिला करेंगे। तो इस हवाले से परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। इस पर्ची के बारे में और NSER के सर्वे के बारे में भी हम आपको बताएंगे। और ऐसे तमाम अफराद जो पर्ची भी ले चुके हैं लेकिन उन्हें बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से पैसे नहीं मिलते, क्या उन्हें भी ये सिमें मिलेंगी या आइंदा के लिए उन्हें भी पैसे मिलते रहेंगे, तो इस हवाले से भी अपडेट करते हैं। तो आज की ये वीडियो जो है मुख्तसर सी है लेकिन बहुत अहम है, हद से ज़्यादा अहम है उन तमाम लोगों के लिए जिनको पैसे मिल रहे हैं या जिन लोगों को पैसे नहीं मिल रहे हैं। क्योंकि जिन लोगों को पैसे मिल रहे हैं वो अगर इस मालूमात को गौर से नहीं सुनते और गफलत का शिकार रहते हैं तो BISP की नई पॉलिसी के मुताबिक उन्हें नाअहल कर दिया जाएगा, उनके पैसे बंद कर दिए जाएंगे। इसके अलावा काफ़ी सारे ऐसे लोग जो नाअहल हुए पड़े हैं तो वो भी ये मालूमात अगर नहीं सुनते, उन्हें इस बारे में पता नहीं चलता, तो ज़ाहिर सी बात है वो भी इसी तरह नाअहल रहेंगे और वो अहल नहीं हो सकेंगे। अगर मालूमात गौर से सुन लेते हैं तो इंशाल्लाह अहल भी होंगे और आइंदा के लिए पैसे भी जारी होते रहेंगे। तो आइए इस हवाले से आपको मुकम्मल तफसील के साथ आसान अल्फाज में सब कुछ बताते हैं। उससे पहले जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो अभी से यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि अब इसी चैनल पर आप तमाम लोगों के लिए नए प्रोग्राम्स की बड़ी खुशखबरी अगली वीडियोस में आने वाली है। तो वो खुशखबरी और नए प्रोग्राम की मालूमात सिर्फ उन लोगों को मिलेगी जो अभी से यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब कर लेंगे। तो आइए चलते हैं तफसील की जानिब, थोड़ा सा गौर कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर पर खुश आमदीद कहता हूँ। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से तमाम लोगों के लिए कुछ नई शराइत व ज़वाबित जो हैं वो जारी की गई हैं और इन शराइत व ज़वाबित की वजह से और नई पॉलिसी के मुताबिक तकरीबन 8 से 9 लाख ख़वातीन को बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से नाअहल भी कर दिया गया है। और ये ख़वातीन ऐसी हैं जो पहले से पैसे ले रही थी, मतलब उनके पैसे अभी तक चलते आ रहे थे, अब अचानक उनके पैसे बंद हुए हैं। तो ये दिसंबर वाली किस्त में काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जो तकरीबन 7 किस्म के ख़ानदानों पर मुश्तमिल हैं, उनको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से नाअहल किया गया है और ये दिसंबर वाली किस्त भी उन्हें नहीं मिलेगी, ना ही उन्हें कोई सिम मिलेगी, ना ही उनके अकाउंट ओपन किए जाएंगे। तो अब ये 7 कैटेगरीज की जो फैमिलीज हैं इनके बारे में आपको जानना होगा और अलग अलग कैटेगरीज बताई जाएंगी। अगर आप भी इनमें से किसी एक कैटेगरी में आते हैं तो आपके पैसे भी फौरन से बंद हो जाएंगे, आपको भी कोई सिम नहीं मिलेगी। तो भाई इसमें सबसे पहले नंबर पर आ रहे हैं वो लोग जो सरकारी मुलाजमत या
پینشن حاصل کر رہے ہیں وہ اب بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں آئندہ کے لیے اہل نہیں رہیں گے، ان کے پیسے فوراً بند کر دیے گئے ہیں۔ اور اس دسمبر والی قسط میں جو اہل افراد ہیں ان کو تو سیمیں مل رہی ہیں، لیکن سرکاری ملازمین کو نہ ہی کوئی سیم ملے گی نہ ہی پیسے ملیں گے۔ اس کے علاوہ دوسرے نمبر پر ایسی فیملیز، ایسے خاندان جن کے نام پر بڑی گاڑی رجسٹرڈ ہوئی ہے یا موٹر سائیکل کی رجسٹریشن انہوں نے کروائی ہے، تو ان کو بھی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے نااہل کر دیا گیا ہے، ان کے پیسے بھی فوراً بند کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ تیسرے نمبر پر ایسے تمام لوگ آتے ہیں جو ایک سے زائد مرتبہ بیرون ملک کا سفر کر چکے ہیں، تو انہیں بھی فوری طور پر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے نااہل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ وہ اس وجہ سے کہ یہ اب نئی پالیسی کے مطابق ان چیزوں کو ایڈ کیا گیا ہے کہ جو لوگ اس طرح کرتے ہیں یا ان شرائط و ضوابط پر پورا نہیں اترتے تو انہیں پروگرام سے فوری طور پر نکالا جائے گا، اور اس حوالے سے کسی قسم کی کوئی رعایت بھی نہیں دی جائے گی، کیونکہ یہ حقدار لوگوں کا پروگرام ہے تو صرف حقدار لوگوں تک ہی پہنچنا چاہیے۔ اس کے علاوہ 12.5 ایکڑ سے زیادہ زمین یا قیمتی جائیداد خریدنے پر بہت بڑی تعداد میں لوگوں کو نااہل کیا جا رہا ہے۔ اس میں کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو یہ 12 یا 12.5 ایکڑ کا جو بتایا جا رہا ہے اس سے کم زمین خریدتے ہیں، لیکن اس زمین کی قیمت جو ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے، یا ایک پلاٹ وہ خریدتے ہیں، شہر میں وہ پلاٹ خریدتے ہیں تو ظاہری سی بات ہے اس کی قیمت کئی لاکھوں میں پہنچ جاتی ہے، کروڑوں روپے میں پہنچ جاتی ہے۔ تو اس وجہ سے بھی بہت بڑی تعداد میں لوگوں کو نااہل کیا جا رہا ہے جب ان کی کوئی جائیداد کی خریداری ہوتی ہے، کوئی زمین وغیرہ وہ خریدتے ہیں۔ اب 5ویں نمبر پر ایسے لوگ جن کا بجلی کا بل 1000 یونٹ یا اس سے بھی زائد آتا ہے تو ان کو بھی پروگرام سے فوری طور پر نکالنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ تو دیکھیں کوئی غریب تو نہیں ہوگا جس کا بجلی کا بل 1000 یونٹ یا اس سے زائد آئے گا، تو یہ بھی ایک لمٹ سیٹ کی گئی ہے کہ اس حد سے اوپر جن لوگوں کا بجلی کا بل آتا ہے تو وہ بھی اس پروگرام کے حقدار نہیں ہیں، انہیں بھی پروگرام سے فوری طور پر نکالا جائے۔ ہاں کچھ لوگ ہیں ایسے حقدار لوگ ہیں، غریب لوگ ہیں جن کا کسی غلطی کی وجہ سے یا کوئی ایسا مسئلہ بن جاتا ہے جس وجہ سے ان کا بجلی کا بل اس حد سے اوپر چلا جاتا ہے، تو وہ اپنی اس غلط فہمی کو دور کروا سکتے ہیں اور اس حوالے سے بتا سکتے ہیں کہ یہ غلط فہمی ہوئی ہے وابٹا کی جانب سے یا اس طرح کا کوئی مسئلہ بنا ہے، تو جب آپ سیریس مسئلہ بتائیں گے تو اس کو حل کیا جا سکتا ہے۔ اب 6 نمبر پر ایسے لوگ جو سالانہ 10,000 روپے یا اس سے زائد موبائل یا ٹیلی فون کا بل ادا کرتے ہیں، انہیں بھی پروگرام سے فوری طور پر نکالنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، تو ایسے لوگ بھی آئندہ کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے پیسے نہیں لے سکیں گے۔ اس کے علاوہ 7ویں نمبر پر ایسے لوگ جو دیگر حکومتی سبسڈی پروگرام سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، تو اس میں ایسے تمام لوگ بھی آتے ہیں جو پنجاب حکومت کی جانب سے یہ راشن پروگرامز یا مختلف لون سکیمز چل رہی ہیں، بزنس لون دیا جا رہا ہے، 5 کروڑ روپے تک بزنس لون دیا جا رہا ہے، یا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اپنی ساتھ اپنا گھر سکیم کے تحت جو لون دیا گیا ہے، یا لوگوں کو کسان کارڈ جاری کیا گیا ہے۔ تو اس طرح سے آپ نے کوئی بھی لون حکومت کی جانب سے لیا ہے یا کسی سبسڈی کے تحت آپ کو کوئی مفت میں اتنی بڑی چیز ملی ہے جیسا کہ گرین ٹریکٹر سکیمز لوگوں کو دیے گئی ہیں، تو اس طرح کے پروگرامز میں بھی اگر آپ اہل ہوئے ہیں تو پھر بھی آپ کو پروگرام سے نکالنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ تو یہ 7 قسم کے خاندان ہیں۔ اس کے علاوہ بھی ایسے لوگ ہیں جیسا کہ آپ پہلے سے جانتے ہیں کہ جو لوگ ڈائنامک سروے وقت پہ نہیں کروائیں گے انہیں بھی پروگرام سے نکال دیا جائے گا، جو فائلر بنیں گے انہیں بھی پروگرام سے نکال دیا جائے گا۔ تو یہ ٹوٹل ملا کے 7 قسم کے جو خاندان ہیں انہیں پروگرام سے نکالنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اگر آپ بھی ان میں سے کسی ایک کیٹیگری میں آتی ہیں تو آپ بھی اب بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے پیسے نہیں لے سکیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ اس کے علاوہ جو لوگ ان کیٹیگریز میں نہیں آتے اور وقت پہ اپنا ڈائنامک سروے بھی کروا رہے ہیں تو ان لوگوں کے لیے خوشخبریاں بھی آ چکی ہیں کہ انہیں نئی والیٹ سم دی جا رہی ہے، ان کے اکاؤنٹس اوپن کیے جا رہے ہیں۔ 31 دسمبر سے پہلے تمام لوگوں کو ان کے اکاؤنٹس بھی ملیں گے اور ان کی سمیں رجسٹرڈ کر کے ہی ان کے اکاؤنٹس لنک کر دیے جائیں گے، اور آئندہ کے لیے جتنی بھی قسطیں آئیں گی انہیں یہ اکاؤنٹس کے ذریعے جاری کی جائیں گی۔ تو دسمبر والی قسط بھی انشاءاللہ آپ کو اکاؤنٹس میں ملے گی، تو آپ تمام لوگ تیار ہو جائیں۔ اب سم لینے کے حوالے سے بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ جن لوگوں کو سم مل چکی ہے وہ ابھی سے چینل کو سبسکرائب کر کے کمنٹس میں یس لکھ دیں تاکہ ایک بڑی خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے، وہ بھی ان کو بتا سکیں، کیونکہ اب سم لینے والوں کو 13,500 روپے کی بجائے بہت بڑی رقم 30,000 سے 35,000 روپے تک کی رقم ملنے والی ہے۔ اور جن لوگوں کو ابھی تک سم نہیں ملی وہ نو لکھ کے اپنے ضلع کا نام بھی ہمیں کمنٹس میں بھیج دیں، تو ہم بتائیں گے کہ ان کے ضلع میں یہ نئی سم اور نئی قسط کب تک ملے گی۔ تو اس حوالے سے کمنٹ کرنے سے پہلے آپ نے یوٹیوب چینل اسکل مینٹر کو لازمی سبسکرائب کر لینا ہے۔ تو اس حوالے سے مزید بڑی خوشخبریاں بھی بہت جلد ہمارے چینل پر آنے والی ہیں، تو تمام لوگ جو بڑی خوشخبریاں سننا چاہتے ہیں ان پروگرامز کے حوالے سے اور نئے پروگرامز جو آ رہے ہیں ان کی مکمل معلومات ان میں شامل ہونے سے لے کر اپنی بڑی رقم لینے تک کا طریقہ کار جاننا چاہتے ہیں، تو وہ ابھی سے یوٹیوب
چینل اسکل مینٹر کو سبسکرائب کر کے ساتھ لگے گھنٹی کے نشان کو دبا کر آل پر سلیکٹ کر دیں۔ تو ویورز ملتے ہیں ایک نئی معلومات کے ساتھ، تب تک ہمیں دیجیے اجازت، اپنا بہت سا خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔